अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو گھر پر اینٹی ایجنگ کریم بنانے کا طریقہ بتائیں گے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ گھر پر جھریاں ختم کرنے والی کریم بنا کر استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ بآسانی اپنے چہرے کی جھریوں وغیرہ سے نجات پا سکتے ہیں، اپنی عمر سے کم نظر آ سکتے ہیں، اپنی عمر سے چھوٹے نظر آ سکتے ہیں۔ اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ کی چہرے کی رنگت میں واضح نکھار آئے گا، روز بروز آپ کے چہرے کی رنگت میں نکھار آتا جائے گا اور آپ کے چہرہ جو ہے وہ حسین اور پرکشش ہوتا جائے گا۔ اس ریمیڈی کو، اس اینٹی ایجنگ کریم کو استعمال کرنے کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں، آپ اس کو بغیر جھجک استعمال کر سکتے ہیں، کسی بھی پریشانی کے بغیر استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس اینٹی ایجنگ کریم کو بنانے کے لیے ہمیں کون کون سے اجزاء چاہیے۔ سب سے پہلے تو ہم ناظرین شہد یعنی ہنی 1 ٹیبل سپون لیں گے، یوگرٹ یعنی دہی 1 ٹیبل سپون، گرام فلور یعنی بیسن 1 ٹیبل سپون، اینڈ اے فیو ڈراپس آف اولیو آئل۔ یہ ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ نے، میں نے بہت چند قطرے لیے ہیں زیتون کے تیل کے، فیو ڈراپس۔ تو یہ اولیو آئل ہے، یہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل ہے۔ تو اسی طرح یہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل میں نے فیو ڈراپس لیے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں ہم ایڈ کرتے ہیں 1 چمچ بیسن ایڈ کیا۔ Created with free version for non-commercial use. اس طرح ناظرین یہ دہی فریزر میں رکھی ہوئی تھی اس وجہ سے ایسی ہے، تو 1 چمچ دہی ایڈ کر دی۔ اس طرح یہ تقریباً 1 چمچ میرے پاس شہد پڑی ہے، یہ بھی ایڈ کر دی ہے، یہ آلموسٹ 1 چمچ بن گئی ہے۔ تو ٹھیک ہے، یہ آلموسٹ 1 چمچ ہو گئی۔ اب آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں یہ، انہیں ہم اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے تو ہماری جو ہے وہ کریم ریڈی ہو جائے گی۔ ناظرین بالکل اسی طریقے سے آپ نے بنانا ہے۔ ہم نے 1 چمچ بیسن لیا، 1 چمچ دہی لی، 1 چمچ شہد لی اور چند قطرے زیتون کا تیل لیا۔ اب ہم اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہ اچھے طریقے سے مکس کر لی ہے، تو اب بالکل یہ آلموسٹ مکس ہو گیا ہے۔ ناظرین سیم ایسے ہی آپ نے 1 چمچ بیسن لینا ہے، 1 چمچ دہی، 1 چمچ شہد اور اس میں چند قطرے زیتون کا تیل آپ نے ملا دینے ہیں۔ تو اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ ناظرین بالکل یہ اس طرح ایک کریم بن جائے گی۔ ناظرین یہ ہماری بہترین اینٹی ایجنگ کریم ہے جسے آپ بآسانی گھر پر بنا سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو روزانہ اتنی مقدار میں بنا لیں۔ اسے بنا کر محفوظ نہیں کر سکتے کیونکہ بیسن جو ہے وہ کچھ دیر بعد، کچھ عرصے بعد، وہ جو کچھ گھنٹوں بعد سمیل کرنے لگتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ اسے تازہ بنائیں اور اس کے بعد آپ اسے چہرے پر لگائیں اور 30 منٹ چہرے پر لگا رہنے دیں۔ ناظرین اسے جب آپ کو لگائے ہوئے چہرے پر 30 منٹ لگائے ہوئے 30 منٹ گزر جائیں تو آپ اپنا چہرہ نیم گرم یا تازے پانی سے دھو سکتے ہیں۔ ناظرین بالکل یہ اسی طرح بنے گی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، نہ یہ زیادہ سخت ہے اور نہ ہی یہ زیادہ پتلی ہے، یہ گاڑی سی ہے، بآسانی یہ چہرے پر ٹھہر جائے گی اور یہ اپنا اثر دکھائے گی۔ بالکل ایسے ہی آپ نے بنانا ہے اور آپ ریزلٹ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔
एंटी एजिंग, ये बेहतरीन एंटी एजिंग क्रीम है। चेहरे की झुर्रियां जो है सिर्फ और सिर्फ 7 दिन में उन्हें खत्म कर देगी। 7 दिन में आपको वाजिया फर्क दिखाई देगा। आप इसे जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, लाजमी इसे आजमाइएगा नाजीन। और खास तौर पर वो लोग जो चेहरे की झुर्रियों से परेशान है, जो अपनी चेहरे की झुर्रियों की वजह से अपनी उम्र से बड़े दिखाई देते हैं, उन्हें भी इस क्रीम बनाने का तरीका शेयर कीजिएगा ताकि वो सब भी फायदा उठा सकें और इस एंटी एजिंग क्रीम को इस्तेमाल करते हुए चेहरे की झुर्रियों वगैरह से निजात पा सकें और अपनी उम्र से बआसानी कम उम्र नजर आ सकें। नाजीन मुझे दुआओं में याद रखिएगा, इजाजत चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज। क्रिएटेड विद फ्री वर्जन फॉर नॉन कमर्शियल यूज। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं अंधेरों में हूँ तू सहर कर, इन दुआओं में ऐसा सर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे। इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना। और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच